دادو خان ڈسٹرکٹ رپورٹر الطاف حسین پہمر جی رپورٹ مطابق پاکستان پیپلز پارٹی ضلع دادو جو صدر ایم این اے رفیق امن کی قیادت میں چھویں آئینی ترمیم کی خوشی میں جمال یاؤز دادو خان جشن ریلی کڈی ایس ایس پی موڑ سے ایک شاندار آتش بازی کی ہوئی ان موقع تے پی پی ضلع صدر ایم این اے رفیق امن جمالی خطاب کردے چھو تو پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ جمہوریت لائے قربانیوں ڈینو ہیں چھویں آئینی ترمیم سا پاکستان میں جمہوریت انیا ودھیک مضبوط تھی صدر مملکت آصف علی زرداری پہنجا اختیار ارڑہ آئینی ترمیم ذریعے پارلیمنٹ کے ڈی جمہوریت کے مضبوط کیا ہے چھویں آئینی ترمیم سے جمہوریت مضبوط تھی ایندر الیکشن میں پاکستان پیپلز پارٹی پورے پاکستان میں سویپ کلین کرے چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کے ملک جو وزیر اعظم بنائی تھی ان موقع تے پاکستان پیپلز پارٹی ضلع قیادت ایم پی اے زبیر جنے جو غلام دسیر گورڑ جنید احمد خان جمالی شمس الدین بابن خان پہور رفیق احمد میرانی جان محمد پہوڑ سیٹ گل حسن شاہی عرفان سولنگی داؤد ہنگورو بیا سمے ورکر پن موجود ہوا رپورٹ جاوید ملک گولارچی پولیس جو کاروائیوں گولارچی ایس ایچ او سندس پانچ ٹیم ودھیک ٹرے موٹر سائیکل چوری تھیل سندس مالکن حوالے ہارک اقبال خاص کے لیے صابر علی بوزدار محمد صادق مہندرو کے حوالے کر چڈی ودھیک جانچ جاری ہے جھرک خان لکھانو جھرک کی رپورٹ مطابق پریس کلب جھرک کے اہم گڈجانی پریس کلب جھرک کے صدر حیدر علی بھٹی کی صدارت میں یاسر ہوٹل جھرک سائٹ تے تھی گزری جن میں پریس کلب جھرک کے فعال بنائیں پریس کلب کے آفس جو قیام پریس کلب جھرک کے نئی ممبرشپ کرنے بابت تفصیلی غور وچار کے اجلاس میں پریس کلب جھرک کے نائب صدر اپی جھرکائی سا گڈ شریف گل خاص کے لیے گل حسن بہرانی اپی وحید سولنگی سابو خان خاص کے لیے عاشق علی ہنگورو محمد اسماعیل دل عمران دل شرکت کی ان کے علاوہ عوامی پریس کلب ٹھٹو جو ممبر ممتاز علی سمو پن اعزازی طور شرکت کے اجلاس میں فوری طور پر جھرک شہر میں پریس کلب کے آفس کے قیام سے گڈ پریس کلب جھرک کے میں نئی ممبرشپ کرنے جو فیصلو کیا ہے پریس کلب جا رولز اینڈ ریگولیشن جوڑیا ویا جن تے سمورا ممبر پابند رہندا آخر میں دعا سا گڈ متفقہ طور پر پہنچے علاقے یو سی جھرک اونگن اونگر ٹنڈو حافظ شاہ صوفی شورو یو سی جھنگڑی بین کے بنیادی مسئلن تے جلد جدوجہد شروع کی ویندی ٹھارو شاہ خان رپورٹ کر رہا ہے ثناء اللہ اجن ٹھارو شاہ بھر پاسے میں ڈوہن تے ضابطہ نہ اچھی سکے ٹھارو شاہ کے صحافی ظہیر احمد سمرو کے دکان کے کھاٹ لکھیں روپئے جو سامان چوری ٹھارو شاہ بھرساں اسٹاف نزد بلوچ ہوٹل کے بھرساں صحافی ظہیر احمد سمرو کے سیمنٹ کے بن دکان کے کھاٹ ہونی نا معلوم چور لکھیں روپئے جو سامان سولر پلیٹوں پکھا موٹر انویٹر بیو لوہ کھڑی فرار تھی ویا جدید واقعے کی این سی داخل کی وی ہے وڈا ڈوہرن پہنچ کاروائی تیز رکھو روز چوری معمول بنل ہے پولیس اگو نڈ پیل ہے جائے تا شہر جو شہر چورن لائے جنت گھر بنل ہے شکارپور کا آفاق علی جی رپورٹ مطابق ہاری جدوجہد کمیٹی شکارپور میں پاکستان پیپلز پارٹی رابطہ کسان رابطہ کمیٹی شکارپور طرف وفاقی حکومت طرف سندھو دریا کے چولستان کینال سمیت بین کینال کی تعمیر سارے جو اگ گھٹ ہوجن خلاف علی کھوسو رشید چر منظور کھوسے مشرف کھوسے بین کی اگوانی میں نئے پل بس اسٹاف سے احتجاجی مظاہروں کیا مظاہرین کے خطاب کردے اگوان تو وفاقی حکومت طرف 211 ارب روپئے کی لاگت سے پنجاب جو زمینوں آباد کرنے لائے سندھو دریا کے چولستان کینال نالے ایک کینال ٹھایا پہ وے جن کے ٹھہن سے گڈو بیراج سکھر بیراج کوپٹی بیراج سے آباد تھندڑ سندھو کی 36 لکھ ایکڑ زرعی زمین گیر آباد بنچی ویندی جدید کوٹڑی بیراج کا ہیٹ ڈاؤن اسٹریم میں پانی نہ وجن سبب سندھ کے لکھیں ایکڑ زمین سمڈ کھائی ویندو سندھ کے اگ میں 1991 والے ٹھاہ تحت پانی نہ تو ملے جن سندھ کے لکھیں ایکڑ زمین گیر آباد بنل ہے جدید ہی کینال ٹھہی وی تو سندھ کے مان کے پینے لائے پانی نہ ملن سندھو دریا سندھ خلاف تھندڑ ہر سازش جو سندھ کے 70 کروڑ آبادی مقابلہ کری کا بھی سازش کامیاب تھن نہ ڈیندی ان جو خطاب کردے چھو تو ان وقت سندھ سمیت پورا پاکستان سخت موسمیاتی تبدیلی جو شکار ہے ٹھارو شاہ خان رپورٹ کر رہے ہیں ثناء اللہ ہجن ٹھارو شاہ کے ریٹائرڈ ماسٹر محمد عمر سمر کے نوجوان پٹ خودکشی کرے زندگی جو انت آنے چڑھو ٹھارو شاہ بلڑا کالونی کے رہواسی 35 سالن جو نوجوان نصر اللہ سمر گھنو اربڑ تک فاؤ کھائی زندگی جو انت آنے چڑھو گھر میں روزراڑو تھی ویو اطلاع ملنے تے ٹھارو شاہ پولیس واقعے والے ہند پہنچی لاش کے پوسٹ مارٹم لائے رورل ہیلتھ سینٹر ٹھارو شاہ نیو جتے ضروری کاروائی بعد لاش وارسن حوالے کیا ویو جتے واقعے کی جانچ کرے رہا ہوں پولیس